سيدتي زينب وسيدنا حسن وسيدنا حسين وعلى آله وصحبه وبارك وسلم وبارك. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. جیسا کہ آپ جانتے ہیں پچھلی ویڈیو سے کہ تصوف سے متعلق بعض لوگوں کے سوالات آتے رہتے ہیں، تو ان کو ایک جوابی شکل میں یہاں دینے کی میں کوشش کر رہا ہوں. تو اب ذرا اس سوال پر غور کرتے ہیں کہ لوگ پوچھتے ہیں کہ بھئی یہ صوفیہ کرام کے ہاں اصطلاح استعمال ہوتی ہے طریقت کی، حقیقت کی، معرفت کی، ہم تو بس شریعت کو جانتے ہیں، تو پھر یہ جو الفاظ بولے جاتے ہیں ان کی وضاحت فرمائیں، یہ آخر ہے کیا؟ میں آپ کو شارٹ میں بھی بتا دیتا ہوں، پھر تھوڑی سی اس کو ڈیٹیل میں بھی دیکھتے ہیں. دیکھیں جی، ظاہری اعمال کو درست کرنے کے طریقوں کو تو آپ فقہ اور یہ آپ کو شریعت بتاتی ہے کہ ظاہری اعمال کو کیسے ادا کرنا، اور پھر فقہ میں آپ دیکھیں سکول آف تھاٹس ہیں جو سارے حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے ثابت شدہ اعمال کو آپ کے سامنے رکھتے ہیں. تو بہرحال وہ ایک الگ تفصیل ہے، لیکن ظاہری اعمال کو درست کرنے کا طریقہ آپ کو فقہ میں مل جائے گا. باطنی اعمال کو درست کرنے کے طریقوں کو جناب اس کو طریقت کہتے ہیں، ایک ٹرمینالوجی ہے کہ باطنی اعمال کو درست کرنے کے طریقے کو طریقت کہتے ہیں. جب دل کی اصلاح اور صفائی ہو جاتی ہے تو اس کی وجہ سے کچھ اعمال اور چیزوں کے خواص اور حقائق یہ منکشف ہو جاتے ہیں، ان پر سے پردے اٹھ جاتے ہیں، اسی انکشاف کو حقیقت کہتے ہیں. سو ہر طریقت پہ چلنے والا حقیقت تک نہیں پہنچ پاتا، اس کی محنتیں، ریاضتیں اور ساتھ ساتھ اللہ کا خاص کرم چاہیے ہوتا ہے. تو سالکین حق جب سلوک کے مدارج طے کرتے ہیں، تو سلوک اور سالک کو میں نے پچھلے درس میں آپ سے ڈسکس کیا، تو طریقت کے راستے پر چلتے ہوئے پھر حقیقت کو پاتے ہیں جب پردے اور حجابات اٹھ جاتے ہیں. پھر جب یہ انکشافات ہو جاتے ہیں تو بندے کا اللہ کے ساتھ ایسا تعلق قائم ہو جاتا ہے کہ بندہ اپنے حالات کے مطابق رب کی منشا کو سمجھنے لگتا ہے کہ اس کو جو بھی حالت ہے اس میں اللہ کس کام سے زیادہ راضی ہو. مثلا ایوب علیہ السلام کو جب اللہ کی منشا کا یہ اندازہ ہوا کہ اللہ کا مجھ سے موجودہ حال میں صبر کا مطالبہ ہے، تو انتہائی صبر کا مظاہرہ کیا، اور جب ان کو یہ اندازہ ہوا کہ اب اللہ تعالیٰ یہ چاہتا ہے کہ میں عاجزی اختیار کروں اور عافیت مانگوں، تو اللہ سے عافیت مانگی. تو بہرحال یہ سب معرفت الہی کے کرشمے ہیں. تو انسان جو حقیقت کے راستوں سے ہوتے ہوئے جب صاحب عرفان بن جاتا ہے تو پھر وہ معرفت حاصل کرتا ہے، اس کو معلوم ہو جاتا ہے، اللہ تعالیٰ اس کی طرف ایک انفارمیشن کو القاء کرتا ہے. آئیے ذرا اس معاملے کو تھوڑی سی اور تفصیل سے دیکھ لیتے ہیں کہ اگر کوئی اور بھی ذہن میں سوال رہ گئے ہوں تو وہ بھی کھل جائیں. تو شریعت کیا ہے؟ قرآن و سنت کے ظاہری احکام کو شریعت کہا جاتا ہے، اور طریقت ان اعمال کے باطن کا نام ہے. مثال کے طور پر طہارت شرعی یہ ہے کہ بدن کو پاک کر لیا جائے، لیکن طریقت کی طہارت یہ ہے کہ دل کو تمام برائیوں سے پاک کیا جائے. شریعت کے احکام پر عمل کرنے کے لیے جو اثرات ذہن اور قلب پر مکمل طور پر چھا جائیں اور یقین کی دولت حاصل ہو جائے تو اسے حقیقت کہا جاتا ہے. معرفت سے مراد اللہ تعالیٰ کی پہچان، اس کا دوسرا نام عرفان بھی ہے. جب صوفی پر حقائق کھلتے ہیں تو وہ حق الیقین کی منزل پر پہنچ جاتا ہے، یہی عرفان ہے اور یہی معرفت ہے. حضرت خواجہ نظام الدین اولیاء فرماتے ہیں رحمت اللہ علیہ کہ جب سالک سے کوئی غلطی ہو جاتی ہے تو معرفت سے حقیقت کی منزل پر آ جاتا ہے، جب حقیقت کی منزل پر غلطی ہو جاتی ہے تو طریقت کی منزل پر آ جاتا ہے، اور جب طریقت کی منزل پر اس سے غلطی ہوتی ہے تو شریعت کی منزل پر آ جاتا ہے. تو معلوم یہ ہوا کہ شریعت سب کی کور ہے، اس کی پابندی ضروری ہے. تو فوائد الفواد جو ہے اس کے اندر آپ کا یہ قول موجود ہے، اس کا یہ مطلب ہرگز نہیں ہے کہ یہ شریعت سے پرے کوئی چیز ہے. شریعت از اے فاؤنڈیشن، اس فاؤنڈیشن پر کھڑی ہوئی یہ عمارت ہے جو اوپر کی منزلوں پہ چڑھتا ہے، جو گرتا ہے تو پھر واپس کور کی طرف آتا ہے، پھر کور سے دوبارہ اٹھنا ہوتا ہے، یعنی کہ باطن میں ترقی کرنی ہوتی. امام اہل سنت امام احمد رضا خان بریلوی رحمت اللہ علیہ فرماتے ہیں، یہ فتاوہ رضویہ میں آتا ہے جلد نمبر 21 صفحہ 530 پر، آپ فرماتے ہیں
کہ حاشا نہ شریعت و طریقت دو راہیں ہیں، نہ اولیاء کبھی غیر علماء ہو سکتے ہیں۔ یعنی شریعت و طریقت دو الگ الگ راستے نہیں ہیں، ایک ہی راستہ ہے۔ شروع شریعت سے ہوتا ہے، طریقت اس کا اگلا دور ہے۔ اور یہ بھی نہیں ہے کہ اولیاء علماء نہیں ہو سکتے، یہ بھی غلط ہے۔ اچھا، علامہ مناوی شرح جامع الصغیر، پھر عارف باللہ سیدی عبد الفنی نابلسی یہ فرماتے ہیں کہ امام مالک رحمت اللہ علیہ فرماتے ہیں کہ علم باطن نہ جانے گا مگر وہ جو علم ظاہر جانتا ہے۔ امام شافعی فرماتے ہیں کہ اللہ نے کبھی کسی جاہل کو اپنا ولی نہ بنایا، یعنی بنانا چاہا تو پہلے اسے علم دے دیا، اس کے بعد اسے ولی کیا۔ تو یہ ایک غلط کانسپٹ ہے کہ اولیاء اللہ علماء نہیں ہوتے۔ ان کے فہم کا ایک انداز مختلف ہوتا ہے جو عام آدمی کو بعض دفعہ سمجھ میں نہیں آتا، تو وہ کنفیوژن کا شکار ہو جاتا اور سمجھتا ہے کہ یہ پتہ نہیں کیا باتیں کرتے رہتے ہیں۔ تو بعض لوگ کہتے ہیں کہ بھئی ہمیں تو باطنی علم اور معرفت حاصل ہے، اس لیے ہمیں شریعت پر عمل کرنے کی ضرورت نہیں۔ اعلیٰ حضرت امام احمد رضا خان بریلوی رحمۃ اللہ علیہ اپنی تصنیف مقال عرفاء بعزاز شرع و علماء میں فرماتے ہیں کہ دیکھو بھائی، شریعت تو منبع ہے اور طریقت اس میں سے نکلا ہوا دریا ہے۔ عموماً کسی منبع سے دریا بہتا ہو تو اسے زمینوں کو سیراب کرنے میں منبع کی حاجت نہیں ہوتی، یعنی کہ شریعت جو ہے وہ منبع ہے، اس سے یہ دریا نکلتا ہے اور یہ دریا جو ہے طریقت کا وہ حاجتیں پوری کرتا ہے۔ تو یہ مطلب نہیں ہے اس کا کہ وہ منبع سے الگ کوئی چیز ہے۔ فرماتے ہیں کہ دیکھو، اگر شریعت کے منبع سے طریقت کے دریا کا تعلق ٹوٹ جائے تو صرف یہی نہیں کہ آئندہ کے لیے اس میں پانی نہیں آئے گا، بلکہ یہ تعلق ٹوٹتے ہی دریائے طریقت فوراً فنا ہو جائے گا۔ تو اب اس سے بڑی بات میں اور کیا رکھوں آپ کے ساتھ، کہ دریائے طریقت اگر شریعت سے ٹوٹ جائے تو وہ دریا فنا ہو جاتا ہے۔ پھر فرماتے ہیں حضرت امام اہل سنت، پھر فرماتے ہیں کہ شریعت و طریقت تو منبع و دریا کی مثال سے بھی اعلیٰ شے ہے۔ یہ تمہیں سمجھانے کے لیے ایک مثال دی ہے۔ حقیقت یہ ہے کہ شریعت مطہرہ ربانی نور کا ایک فانوس ہے کہ دین کی دنیا میں اس کے سوا کوئی روشنی نہیں، اور اس کی روشنی بڑھنے کی کوئی حد نہیں۔ اس روشنی کی زیادتی اور افزائش چاہنے کا نام طریقت ہے۔ یہ روشنی بڑھ کر صبح اور پھر آفتاب اور پھر اس سے بھی غیر متناہی درجوں تک ترقی کرتی ہے، جس سے حقائق اشیاء کا انکشاف ہوتا ہے اور نور الہی تجلی فرماتا ہے۔ یہ مرتبہ علم میں معرفت اور مرتبہ تحقیق میں حقیقت ہے۔ در حقیقت شریعت ہی ہے کہ مختلف مراتب کے لحاظ سے اس کے مختلف نام رکھے جاتے ہیں۔ جب یہ نور بڑھ کر صبح روشن کی مثل ہو جاتا ہے تو ابلیس لعین خیر خواہ بن کر آتا ہے اور اس سے کہتا ہے، چراغ بجا دے، اب تو صبح خوب روشن ہو گئی ہے، آدمی دھوکے میں نہ آئے۔ اور نور بڑھ کر دن کی مثل ہو جائے تو شیطان پھر کہتا ہے، دن اتنا روشن ہے کہ اب بھی چراغ نہیں بجائے گا، اللہ تعالیٰ بندے کی مدد فرمائے۔ تو بندہ لا حول پڑتا ہے اور کہتا ہے، اے لعین، یہ اس فانوس ہی کا تو نور ہے، اسے بجھا دیا تو روشنی کہاں سے آئے گی؟ پس وہ ملعون دفع ہو جاتا ہے اور بندہ نور حقیقی تک پہنچ جاتا ہے۔ جیسا کہ سورہ نور میں بھی فرمایا گیا، نور علی نور، یعنی نور پر نور ہے، اللہ اپنے نور کی راہ بتاتا ہے جسے چاہتا ہے۔ اچھا، اگر آدمی شیطان کے دھوکے میں آ گیا اور سمجھا کہ دن تو ہو گیا، مجھے چراغ کی کیا حاجت، پھر جیسے ہی اس نے چراغ بجھایا تو پھر کیا ہوتا ہے؟ گھپ اندھیرا کہ ہاتھ کو ہاتھ سجائی نہیں دیتا۔ تو قرآن کریم میں اس کی طرف بھی اشارہ ہے سورہ نور میں کہ ایک پر ایک اندھیرے ہیں، جب اپنا ہاتھ نکالے تو کچھ سجھائی نہ دے، اور جسے اللہ نور نہ دے اس کے لیے کہیں نور نہیں۔ تو اس لیے طریقت تک پہنچ کر حقیقت کو پا کر جو لوگ شریعت کو چھوڑ بیٹھتے ہیں وہ شیطانی وسوسے میں مبتلا ہو جاتے ہیں۔ شریعت کی حاجت ہر مسلمان کو ایک ایک سانس، ایک ایک پل، ایک ایک لمحہ، مرتے دم تک ہے، اور طریقت میں قدم رکھنے والوں کو اور زیادہ، کہ یہ راہ کٹھن ہے۔ حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا ارشاد پاک ہے کہ بغیر فقہ کے عبادت کرنے والا ایسا ہے جیسے چکی کھینچنے والا گدھا کے مشقت جھیلے اور نفع کچھ نہ اٹھائے۔ پھر عارف باللہ اعلی حضرت رحمت اللہ علیہ طریقت و شریعت کے درمیان تعلق کو ایک اور مثال کے ذریعے یوں واضح کرتے ہیں کہ دیکھو، شریعت ایک عمارت ہے، اس کا اعتقاد بنیاد اور عمل اس کی چنائی ہے۔
پھر ظاہری اعمال دیوار ہے، اور جب یہ تعمیر اوپر بڑھ کر آسمان تک پہنچی وہ طریقت ہے۔ جی دیوار جتنی اونچی ہوگی یعنی کہ بنیاد کی زیادہ محتاج ہوگی، اور نہ صرف بنیاد بلکہ اعلیٰ حصہ نچلے حصوں کا بھی محتاج ہے۔ اگر دیوار نیچے سے خالی کر دی جائے تو اوپر سے بھی گر پڑے گی۔ تو مثال کے ذریعے اعلیٰ حضرت نے اس بات کو بڑی خوبصورتی سے واضح کیا۔ اسی لیے اولیاء کرام فرماتے ہیں کہ دیکھو جاہل صوفی شیطان کا مسخرہ ہے۔ حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا ارشاد پاک جو ترمذی شریف میں آتا ہے کہ ایک فقیہ شیطان پر 1000 عابدوں سے زیادہ بھاری ہے۔ امام اہل سنت نے اپنی اس تصنیف میں، جس کا میں نے آپ سے بھی ذکر کیا، میں 40 اولیاء کرام کے 80 ارشادات عالیہ بیان فرمائے ہیں۔ حضرت عبد القادر جیلانی رحمت اللہ علیہ فرماتے ہیں، اگر حدود شریعت میں سے کسی حد میں خلل آئے تو جان لے کہ تو فتنے میں مبتلا ہے، طریقت میں نہیں، بے شک شیطان تیرے ساتھ کھیل رہا ہے، تو فوراً حکم شریعت کی طرف پلٹ اور اس سے لپٹ جا، اور اپنی نفسانی خواہشات چھوڑ، اس لیے کہ جس حقیقت کی شریعت تصدیق نہ فرمائے وہ حقیقت باطل ہے۔ اسی طرح طبقات اولیاء از امام شعرانی میں بھی آپ کو یہ اقوال مل جائیں گے۔ اچھا، اسی طرح امام جنید بغدادی رحمت اللہ علیہ سے عرض کی گئی کہ کچھ لوگ زعم کرتے ہیں کہ احکام شریعت تو وصول کا وسیلہ تھے اور ہم واصل ہو گئے ہیں، یعنی اب ہمیں شریعت کی حاجت نہیں۔ فرمایا وہ سچ کہتے ہیں، وہ واصل ضرور ہو گئے، مگر کہاں تک؟ جہنم تک۔ چور اور زانی ایسے برے عقیدے والوں سے بہتر ہیں۔ تو آپ اس سے دیکھیں کہ کتنی واضح بات انہوں نے اس میں فرمائی، اور یہ جو ہے ان کا قول، الیواقیت والجواہر فی بیان عقائد الاکابر میں موجود ہے۔ حضرت ابو یزید بستامی رحمت اللہ علیہ ایک شخص سے ملنے گئے جو زہد و ولایت کا مدعی تھا۔ آپ کے سامنے اس نے قبلے کی طرف تھوکا، آپ اسے ملے بغیر واپس آگئے اور فرمایا یہ شخص شریعت کے ایک ادب پر تو امین ہے نہیں، اسرار الہی پر کیوں کر امین ہوگا۔ یہ رسالہ قشیریہ میں واقعہ آتا ہے۔ اسی طرح حضرت ابو قاسم نصر آبادی فرماتے ہیں کہ بھئی دیکھو، تصوف کی جڑ یہ ہے کہ کتاب و سنت کو لازم پکڑے رہے۔ طبقات کبریٰ میں آپ کا یہ قول ہے۔ پھر شیخ شہاب الدین سہروردی فرماتے ہیں کہ بھئی جس حقیقت کو شریعت رد فرمائے وہ حقیقت نہیں، بے دینی ہے۔ عوارف المعارف میں آپ کا یہ قول موجود ہے۔ پھر امام عبد الوہاب شعرانی فرماتے ہیں، تصوف کیا ہے؟ بس احکام شریعت پر بندے کے عمل کا خلاصہ ہے۔ مزید فرماتے ہیں کہ علم تصوف شریعت کے چشمے سے نکلی ہوئی جھیل ہے۔ طبقات کبریٰ میں آپ کا یہ قول موجود ہے۔ اس طرح اور کئی قول آپ کو ملیں گے۔ مثال کے طور پہ حضرت داتا گنج بخش علی ہجویری رحمت اللہ علیہ کشف المحجوب میں تصوف کے باب میں فرماتے ہیں کہ بھئی دیکھو، صحابہ کرام اور سلف الصالحین کے زمانے میں تصوف کا نام نہیں تھا، بلکہ ایک حقیقت تھی جو سب پر طاری تھی۔ آج کل صرف نام باقی ہے اور حقیقت غائب ہے۔ یعنی پہلے معاملہ معروف تھا اور ظاہرداری غائب، اب معاملہ یعنی تصوف کی حقیقت غائب ہے، ظاہرداری عام ہے۔ مزید فرمایا کہ جب عام لوگ ظاہر پرستوں کو ناچتے گاتے دیکھتے ہیں، جو کہ صوفیہ ہونے کے دعوے دار ہوتے ہیں، تو وہ تمام اولیاء سے بدظن ہو جاتے ہیں اور یہ کہتے ہیں یہ ہے تصوف اور اس کے اصول۔ پہلے زمانے کے صوفیہ بھی اسی قسم کے ہوں گے۔ حالانکہ ان کہنے والوں نے یہ سمجھنے کی کوشش نہ کی کہ وقت فتنہ ہے اور فتنوں کی کثرت ہے، اور جو لوگ حرص میں مبتلا ہو گئے اور اصل کو بھول گئے، ان کو دیکھ کر لوگ اصل کو بھی یہی سمجھتے ہیں۔ بہرحال کافی تفصیلات میں نے آپ کے سامنے رکھ دی ہیں۔ اب اس تمام گفتگو کا خلاصہ امام مالک کے الفاظ میں رکھتا ہوں آپ کے سامنے، جسے محدث ملا علی قاری نے مرقات شرح مشکات میں بیان کیا ہے۔ وہ فرماتے ہیں کہ بھئی جس نے علم فقہ حاصل کیا اور تصوف کو نظر انداز کر دیا وہ فاسق ہو گیا، اور جس نے تصوف کو اپنا لیا مگر فقہ کو چھوڑ دیا وہ زندیق ہو گیا، جس نے شریعت و تصوف دونوں کو جمع کر دیا اس نے حق کو پا لیا۔ السلام علیکم ورحمت اللہ وبرکاتہ۔ اگر آپ نے ابھی تک ہمارے چینل کو سبسکرائب نہیں کیا ہے تو سبسکرائب کا بٹن دبائیں، بیل کے آئیکن کو پریس کریں تاکہ آپ کو ریگولر نوٹیفیکیشن اپڈیٹس مل سکیں، اور آپ ہمیں ہمارے لائیو سیشنز میں بھی جوائن کر سکیں۔ ویڈیو پسند آنے کی صورت میں لائک، شیئر اور کمنٹ کرنا نہ بھولیں۔